बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये है परवाज़ रूह, जहाँ कुरान को सिर्फ़ पढ़ा नहीं जाता बल्कि इसके अल्फाज की गहराई में उतर कर इसके पैगाम को अपनी ज़िंदगी में महसूस करने और उतारने की कोशिश की जाती है। तो आइए आज की आयत के साथ एक नई फ़िक्री परवाज़ का आगाज़ करते हैं। पिछली वीडियो में हमने उन लोगों का जिक्र सुना था जो इल्म किताब रखने के बावजूद हक़ को छुपाते थे, यानी बनी इसराइल के उलमा। लेकिन ज़रा सोचिए, जब कौम के रहनुमा और उलमा इल्म पर सांप बनकर बैठ जाएं तो उसका असर आम आवाम पर क्या पड़ता है। कुरान मजीद अब हमें इसी माशरे के एक दूसरे तबके की तरफ लेकर जाता है जिन्हें कुरान एक दर्दनाक लफ्ज़ से पुकारता है, उम्मीयून। ये वो लोग थे जिनके पास अल्लाह की किताब तो मौजूद थी, लेकिन किताब की असल रूह और इल्म से वो कोसों दूर थे। अल्लाह ताला आयत नंबर 78 में इनके बारे में फरमाते हैं, वमिनहुम उम्मीयून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिया व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून। और इनमें से कुछ ऐसे अनपढ़ लोग हैं जो किताब का इल्म नहीं रखते सिवाय आरज़ुओं के, और वो सिर्फ गुमान करते हैं। अब ज़रा यहाँ पर रुकिए और गौर कीजिए कि कुरान यहाँ पर ये नहीं कह रहा कि इनके पास किताब नहीं थी। किताब तो इनके ताकचों में, इनके घरों में मौजूद थी, मगर किताब और इनके जहनों के दरमियान एक बहुत बड़ा फ़ासला पैदा हो चुका था। किसी कौम के पास किताब का होना एक चीज़ है और उस कौम का किताब को जानना, समझना और उसकी हिदायत के मुताबिक ज़िंदगी ढालना ये बिल्कुल दूसरी चीज़ है। बनी इसराइल के फासिद उलमा ने आम लोगों पर तौरात के समझने के रास्ते बंद कर दिए थे। उन्होंने अवाम को ये कहा कि ये किताब तुम्हारी समझ से बाहर है, ये मुश्किल है, इसे तो सिर्फ़ हम जैसे बड़े उलमा ही समझ सकते हैं। और दूसरी तरफ अवाम ने भी तदब्बुर और मेहनत का रास्ता छोड़कर उलमा पर अंधा एतमाद करना आसान समझा। तो इसका नतीजा क्या हुआ? इल्म की जगह आरज़ुओं ने ले ली। जब इंसान इल्म हासिल करने की मेहनत छोड़ देता है तो वो अपनी जहालत को झूठी उम्मीदों, मनगढ़ंत कहानियों और गुमान से भर लेता है। वो वही मान लेता है जो उसके नफ्स को सुनने में अच्छा लगे। अब यहाँ पर रुकें और सोचें, ये बनी इसराइल के आईने में हमें किसके चेहरे दिखाए जा रहे हैं? क्या इनकी और हमारी सूरत हाल मुख्तलिफ है? नहीं, आज भी आम मुसलमान को यही कहकर कुरान से दूर किया जाता है कि तुम उसे खुद नहीं समझ सकते, तुम बस बग़ैर समझे पढ़ो और सवाब कमाओ। समझने का काम हमारा है और हम ही तुम्हें बताएंगे कि इसमें क्या है। हमें सिर्फ इस एक दिलासे पर बहला दिया गया है कि हम आखिरी नबी की उम्मत है, चाहे हम जैसे भी अमाल करें बिला आखिर बख्शे ही जाएंगे। यूँ हमें तदब्बुर, अमली जदोजहद से काट कर महज आरज़ुओं के सैराब में मुब्तला कर दिया गया है। अब सवाल पैदा होता है कि इन उलमा ने ऐसा क्यों किया? इन्होंने लोगों को सच्ची हिदायत के बजाय एक मनगढ़ंत दीन क्यों बेचा? तो इसका जवाब वही है जो तारीख़ का सबसे बड़ा सच है। क्या? दुनियावी मफादात, मालो दौलत और मजहबी तसल्लुत। अल्लाह ताला अगली आयत में इन उलमा की इस बदतरीन ख़यानत पर सख्त तरीन अल्फाज में नवीदे अज़ाब सुनाते हुए फरमाते हैं, फ़वाइलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताबा बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाहि लियश्तरू बिही समनन कलीला। बस हलाकत है उन लोगों के लिए जो अपने हाथों से किताब लिखते हैं, फिर कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है ताकि इसके बदले थोड़ी सी कीमत हासिल करें। यहाँ कुरान ने एक लफ्ज़ वैल इस्तेमाल किया है। ये वैल कोई आम लफ्ज़ नहीं है। वैल का मतलब है तबाही, हलाकत, बर्बादी। अहदीस मुबारका में आता है कि वैल जहन्नम की एक ऐसी दर्दनाक वादी है जिसकी होलनाकी से जहन्नम भी पनाह मांगती है। इसके बारे में कहा जाता है कि अगर इसमें पहाड़ भी डाल दिया जाए तो उसकी हरारत से सुरमा बन जाएगा। ये इतनी गहरी है कि अगर कोई चीज़ इसमें फेंकी जाए
تو یہ اپنے پتال یعنی آخر تک پہنچنے میں 40 سال لگائے گی۔ اب اس ویل کی بات تو ہم نے کر لی، لیکن یہ ویل کس کے لیے ہے؟ یہ ان علماء کے لیے جو تورات میں اپنی مرضی سے تبدیلیاں کرتے تھے، جو باتیں ان کے دنیاوی مفاد کے خلاف ہوتی انہیں نکال دیتے اور اپنی لکھی ہوئی باتوں کو اللہ کا حکم بتا کر بیچتے تھے۔ اللہ تعالیٰ اس آیت میں ایک نہیں بلکہ ان کے لیے دوہری ہلاکت کے بارے میں بیان فرماتے ہیں۔ سب سے پہلی ہلاکت کب؟ جب انہوں نے آیات میں جھوٹ اور تحریف کرتے ہوئے ان جھوٹی باتوں کو اپنے ہاتھوں سے لکھا، اور دوسری ہلاکت اس کمائی پر جو انہوں نے اس دھندے سے حاصل کی۔ اب اگلی آیت نمبر 80 میں اللہ تعالیٰ ان کی ایک جھوٹی آرزو، ان کے ایک گمان کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ انہیں کیا گمان ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَاتً، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں تو آگ چھوئے گی ہی نہیں سوائے چند گنے چنے دنوں کے۔ اب جو اوپر والی آیات میں ان کی گمراہی کا بتایا گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں اس گمراہی کا نتیجہ نکالتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا، کہ اس گمراہی نے ان کو، ان کے علماء کو اور ان کی عوام دونوں کو ایک ایسے تکبر اور گمان میں مبتلا کیا کہ ان کا کہنا تھا کہ ہم تو اللہ تعالیٰ کی محبوب قوم ہیں، ہم خواہ کچھ بھی کر لے، جہنم کی آگ ہمیں چھو بھی نہیں سکتی، لیکن اگر ہمارے کسی گناہ کی وجہ سے ہم جہنم میں چلے بھی گئے تو بس چند دنوں کے لیے سزا کاٹ کر ہم نکل آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کے اس باطل گمان کو رد کرتے ہوئے فرماتے ہیں قُلْ اتخذتم عند اللہ عہدا فلن یخلف اللہ عہدہ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون۔ ان سے کہو کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد لے رکھا ہے کہ اللہ اپنے عہد کے خلاف نہیں کرے گا، یا تم اللہ کے بارے میں وہ باتیں کرتے ہو جن کا تمہیں علم بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ کوئی حق یا وعدہ نہیں ہے جو میں نے تم سے کیا ہو، بلکہ تم تو اللہ کی ذات کے بارے میں صرف اور صرف اپنے اٹکل پچو اور گمان پھیلا رہے ہو، کیونکہ جو شخص اللہ کی عظمت کو سچے علم سے جانتا ہے نا، وہ کبھی بے خوف نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ خوف اور امید کے درمیان زندگی گزارتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ان کے خود ساختہ نظریات کو توڑتے ہوئے قائم شدہ قانون الہی کا تعارف کرواتے ہیں کہ اصل فیصلہ کس بنیاد پر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بلا من کسب سیئات وأحاطت به خطیئاتہ فأولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون۔ بلا، بلکہ، کیوں نہیں، جس نے بھی برائی کمائی اور اس کے گناہ نے اسے ہر طرف سے گھیر لیا، بس وہی دوزخ والے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اب اس آیت کے الفاظ پر غور کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِیئَاتُهُ، ان کی خطاؤں نے اسے گھیر لیا۔ یہ انسان کی تباہی کا آخری درجے کا منظر ہے، اور کون سی تباہی؟ اس کی روح کی تباہی، کہ جب انسان گناہ کرتا ہے اور توبہ نہیں کرتا تو گناہ کا زہر اس کے دل، اس کی سوچ، اس کے اخلاق اور اس کے تمام اعمال کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ جب گناہ انسان کو ہر طرف سے گھیر لیتا ہے تو وہ انسان خود ایک مجسم گناہ بن جاتا ہے، اور پھر جہنم کی آگ اسے اپنی طرف کھینچتی ہے۔ یہاں ان کے اس گمان کو پاش کر دیا گیا ہے کہ جو وہ کہتے تھے کہ ہم چند دن کے لیے جائیں گے اور پھر واپس آ جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اب اسلام ہمیں صرف ڈراتا نہیں ہے، وہ امید کا چراغ بھی جلائے رکھتا ہے۔ اگلی ہی آیت میں اللہ تعالیٰ نے نجات کا سچا اور آفاقی راستہ بتا دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنۃ هم فیہا خالدون، اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے وہی جنت والے ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔
یہاں اللہ تعالیٰ نے 2 چیزوں کو لازمی قرار دیا. سب سے پہلے ایمان یعنی کہ سچا عقیدہ اور علم، اور دوسری چیز عمل صالح یعنی کہ نیک اعمال. محض کسی نبی کی امت میں پیدا ہو جانا یا کسی کے ساتھ نسبتی تعلق ہونا نجات کا ضامن نہیں بن سکتا جب تک کہ ساتھ میں عمل صالح نہ ہو. یہاں اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے انسان کی تربیت خوف اور امید کے متوازن ترازو میں کر رہے ہیں. سورہ بقرہ کی یہ 5 آیات نمبر 78 سے آیت نمبر 82 تک کے ہمارے لیے ایک بہت بڑا فکری انقلاب ہے. یہ آیات ہمیں بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب سے دور ہو جانا اور مذہبی رہنماؤں کی اندھی تقلید کرنا انسان کو جھوٹی آرزوؤں کے سراب میں دھکیل دیتے ہیں. اگر ہمارے آس پاس کے لوگ یا رہنما ہمیں حق بات نہ بھی بتائیں تب بھی ہماری یہ انفرادی ذمہ داری ہے کہ ہم خود اللہ تعالیٰ کی کتاب کو کھولیں، اس کے معنی کو سمجھیں اور اس میں تدبر کریں. ہمیں محض آرزوؤں اور گمان کے سہارے نہیں جینا بلکہ علم، بصیرت اور عمل کے ساتھ اپنے رب سے ملاقات کی تیاری کرنی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے، اس پر تدبر کرنے اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. خدا حافظ. فی امان اللہ.